गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में वो कहते हैं वेलकम। क्या आज आपके सर में दर्द है? आपको कैसे पता इस बात? सब कुछ बांधा है ना आज यहाँ पर मेरे सर में दुपट्टा नहीं बांधा हुआ। वैसे मेरे सर में दर्द नहीं है बिल्कुल भी। मैं बिल्कुल फ्रेश हूँ, एनर्जेटिक हूँ और ठीक हूँ। मैं नींद ठीक है बस। नींद ठीक है बस, मैं ठीक हूँ बस। अच्छा जो मेरे ख्याल है, अच्छा बड़े लोग इससे रिलेट कर सकते होंगे। रमजान के बाद रूटीन वाकई क्योंकि चेंज हुई है सब लोगों की ना, बिकॉज वो सहरी तक हमारा जागना, हमारे अपने जो मसाइल हैं काफी सारे, तो उसकी वजह से अभी तक हम अपनी रूटीन सेट कर रहे हैं। बिकॉज वो एक महीने की रूटीन को एक हफ्ते में ठीक नहीं होगी। इट टेक्स सम टाइम। तो मेरा ख्याल है बस थोड़ा सा वक्त लगेगा और उसके बाद रूटीन ठीक हो जाएगी। तो नींद तो कोई 2 घंटे की है मेरे भाई। हाँ, ये बात तो आपकी सही। अच्छा, जो आपने एक जुमला अदा किया ना कि ठीक हो जाएगा, हम अक्सर ये देखते हैं ना कभी कोई चीज गड़बड़ होती है ना किसी मामले में। मैं तो देखा मैं जूड़ा ठीक कर रही हूँ, आपने मुझे कॉन्शियस किया। नहीं, इट लुक्स नाइस। मैं तो वैसे बस वैसे कह रहा था। नहीं, स्टिल यू नो वो परफेक्ट दिखना चाहिए ना। माशाल्लाह। आप बताएं जी, सबीन के बंधे हुए बाल वो कैसे लग रहे हैं? हम ऑडियंस पे छोड़ मैंने पहले इतनी दफा बांधे हैं, ऑडियंस आती होगी। हाँ, काफी दिन के बाद। तो चलो बताइए जी, खुले बाल अच्छे लगते हैं जी, बांधे बाल अच्छे लगते हैं? ये देखें ना, आपके लिए हमने एक नया टास्क दे दिया। हाँ, कल भी एक टास्क वैसे हमने रखा था। रखेंगे प्रोग्राम के एंड पे इंशाल्लाह अनाउंस करेंगे कि जिन जिन ने हमें मैसेज किया तो इंशाल्लाह विल अनाउंस दैट। हमने कल कहा था आपसे कि आपने बताना है, कुछ सवाल हमने रखे थे तो उनसे मुतालिक जिसने हमें व्हाट्सएप किया है, मैसेज किया है या हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हमें मैसेज किया, हम वो शेयर करेंगे आपसे। एनीवेज, आज का हमारा मौजू कुछ और था। आज का हमारा मौजू बल्कि सवाल ये था, दोस्ती के पर्सपेक्टिव में आपने इस सवाल का जवाब देना है सबीन, ठीक है? दोस्ती के पर्सपेक्टिव में वफादारी और गुलामी, ये मैं 2 टर्म्स यूज कर रहा हूं चूंकि कुछ दोस्त ऐसा महसूस कराते हैं कि जैसे दे आर लॉयल, व्हिच इज गुड, लेकिन कुछ ऐसा महसूस कराते हैं कि आप तो गुलाम हैं उनके। तो मैं इस पे आपसे सवाल कर रहा हूँ कि ये जो दोस्ती के पर्सपेक्टिव से वफादारी में और गुलामी में क्या फर्क होता है? ये अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस जब आप किसी के लिए रख लेते हैं ना, अपने माइंड में आप रख लेते हैं, मांगते भी नहीं है ना। मसला ये भी है कि आप मांग लेते हैं मेरी एक्सपेक्टेशंस ये कि तुम ये करो, तो दोस्त को पता भी चल जाता है अच्छा फलानी एक्सपेक्टेशन है मेरे दूसरे दोस्त की, तो मैं इसको पूरा कर दूं। अपने माइंड में अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस रख रहे होते हैं और उसके बाद ऑब्वियसली जब दूसरा शख्स वो नहीं कर पा रहा होता बिकॉज वो होते ही अनरियलिस्टिक है, तो फिर आपकी दोस्ती खराब होती है। माइंड में आपकी ये आ रहा होता है कि जी मेरे दोस्त ने मेरे लिए ये नहीं किया। लेकिन समहाउ हमारी एक्सपेक्टेशंस ये होती है कि बस हम कुछ कहें ना, हम सोचें और सब कुछ हमारा दोस्त हमारे लिए कर ले। हाँ, लेकिन इसमें सबीन समटाइम्स ये भी होता है कि वो मांग भी लेता है आपसे। अब वो जो मांगते हैं वो आप कर नहीं सकते, नहीं कर सकते क्या ना। मांगा आपसे? अच्छा, ये तो मत पूछो। अब आपका फोन तो नहीं मांग लिया? उससे भी ज्यादा कुछ था। महंगी चीज अभी आ गया आपका फोन। नहीं, गाड़ी भी हो सकती है, गाड़ी भी एग्जैक्टली, कुछ भी हो सकता है। नहीं, मैंने एग्जांपल कोट की है। रिच I'm telling you this thing. नहीं, नॉट एट ऑल। मैं क्वेश्चन इज के नॉर्मली ये होता है ना कि कोई आपसे कहता है यार मुझे ये चीज चाहिए, अच्छा आप कहते हैं कि नहीं मैं नहीं दे सकता ना। सही है। समटाइम्स होता है आपकी अपनी यूजेज की चीज होती है और आप नहीं देना चाह रहे होते, भाई नहीं देना चाह रहे होते वाली बात भी होती है। समटाइम्स नहीं दे सकते, अब चीजें आपकी ऐसे चल रही होती हैं लाइफ में, उस पर अगला बंदा बजाय इसके अच्छा आपसे पूछा यार कि मतलब ऑल गुड, कोई मसला तो नहीं है, नाराज होकर बैठ जाते हैं। तो ये हाँ। अच्छा, ऐसे लोग भी होते हैं कि वो नाराज हो जाते हैं इस बात पे कि आपने फलानी चीज उनको नहीं दी। यार ये तो बड़ी अजीब बात है। अब ये मेरा सवाल है कि ये कैसी दोस्ती है? हाँ, ये कैसी दोस्ती है? नहीं, मैं तो एग्जांपल दे रहा हूँ, हो सकता है मेरे साथ ये ना हुआ हो सबीन, किसी और के साथ हुआ हो। आप कभी वो बात करते ही नहीं है जो आपके साथ ना होगा, और जब आप कर रहे होते तो हमें समझ आ जाती है कि आपके दिल के अंदर से उमंड के वो बात आ रही है। वेरी नेचुरल एक्चुअली, इट्स अ गुड थिंग। आई रियली अप्रिशिएट कि आपके अंदर जो होता है यू शुड एक्सप्रेस दैट। बट स्टिल बैक टू द टॉपिक, मुझे लगता है कि ये तो बचपना है, इसके अलावा तो आप इसको कुछ नहीं बोलेंगे। बिकॉज आप नहीं, आप मतलब वाकई आप गुलाम तो नहीं है, या आप इसलिए आपको पैदा नहीं किया गया, या आप दोस्ती इसलिए रखे कि आप कुछ भी कर गुजरे दोस्ती के लिए। नो, हर रिलेशन की एक बाउंड्रीज होती है और इसको हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए। एक स्पेस हर रिलेशन की बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बाउंड्री हर रिलेशन की बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे वो बहन भाई का रिश्ता हो, माँ बाप का रिश्ता हो, कहीं ना कहीं हम देख रहे होते हैं अपने रोजमर्रा जिंदगी में भी, अपने मामलात में भी, कि एक स्पेस जिसका ख्याल हम सब खुद भी कर रहे होते हैं। क्या कहना है, क्या नहीं कहना, क्या बात शेयर करनी है, क्या बात नहीं शेयर करनी, क्या चीज आपको देनी है, क्या नहीं आपको देनी, बहुत सारी ऐसी चीजें होती है। तो ये आप कहें ना कहें, वो बाउंड्रीज और स्पेस एग्जिस्ट करती हैं। एंड स्पेशली जो आपने कहा ना पेरेंट्स या सिबलिंग्स से, उसके मामले में तो आप समटाइम्स कहते हैं कोई स्पेस नहीं है, दैट्स फाइन। पेरेंट्स के मामले में स्पेशली अब
मैं इस बात पे ये राय रखता हूँ। स्पेस होती है शोएब, नहीं पर्सनल स्पेस होना अपनी बात है, लेकिन हाँ, कोई आपसे चीज मांगे और बाउंड्रीज के पर्सपेक्टिव कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करती हैं, बिकॉज देयर आर सर्टेन थिंग्स जो आप अपने पेरेंट्स के साथ शेयर नहीं कर सकते, एथिकल पर्सपेक्टिव के भी उस लिहाज से भी, बट ओवरऑल भी आप नहीं करते, तो वो नेचुरली एथिकल उसमें देखा जाए तो वो तो है ना। हाँ, लेकिन आओ ना जरा दोस्ती वाले मौजू पे जिसमें लोग इतनी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस रख के बैठ जाते हैं। आपने बहुत गलत किया आपने इसके साथ, मैं बता रही हूँ, और जो भी हैं आप देख लें। मैं हर्ट हुआ हूँ। बताएं आप नाम अभी तो नहीं बताएं, ब्रेक में बताइएगा। आप ब्रेक में नाम बताएं, हम नहीं छोड़ेंगे उनको। हाँ नहीं बस क्यों उन्होंने ऐसे लेकिन किया? मैं वाकई मुझे थोड़ा सा बुरा महसूस हुआ कि, और ये मैंने इसलिए भी टॉपिक रखा ताकि बहुत से लोग जिसको रिलेट भी कर पाएंगे कि अगर ये मामला आपके साथ होता है कि दोस्ती में कोई ऐसी चीज आपसे कही जाए या ऐसा काम कहा जाए या ऐसी एक्सपेक्टेशंस आपसे रखी जाए जो कि आप एक तो अननेचुरल सी भी होती हैं और आप नहीं भी कर सकते, अनरियलिस्टिक होती हैं, और आप बजाय उनको समझाने के आप ये एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि सॉरी जब आप समझा रहे होते हैं आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो समझेगा, लेकिन वो समझ नहीं रहा होता। सो काम हो जाता है खराब, अगले फिर आपकी मेंटल हेल्थ भी खराब होती है। सदीन मैं रात को डिस्टर्ब रहा इस बारे में सोच के मैंने कहा यार मतलब मैं नहीं कर सका और मैं नहीं कर सकता, और इस बात पे अगर कोई नाराज हुआ तो मैं डिस्टर्ब रहा। वाकई होता है आपकी मेंटल हेल्थ, क्योंकि आपका जो एक दोस्ती का रिलेशन है वो आप कहें ना कहें वो खराब हो जाता है। आप माने या आप ना माने, बट क्योंकि जहां पर आपके दिल में छोटी सी बात आ गई है ना, बच्चे छोटी सी बात है, अनइंटेंशनल बेशक हो, लेकिन वहां पर आपका रिलेशन जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है। और ऑब्वियसली जब रिलेशन डिस्टर्ब होता है, आप अगर एक अच्छे दोस्त हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि फिर आप मेंटल हेल्थ इफेक्ट होती है। और मैं इसमें एक बस जुमला ऐड करता हूँ, फिर ऐसे मौकों पे आपको पता चलता है कि कौन आपका कितना अच्छा दोस्त है। ये चीज There you go, एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे। ब्रेक से मैं बता रही हूँ आपको ना, मैं ब्रेक में पूछ लूंगी। ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे, साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर शो रिवायतों की लज़्ज़त। चाशनी बनाई थी, गुड़ की, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। वाओ जबरदस्त। आज आपके किचन में जो बन रहा है वो सब देसी होगा, गार्लिक राइस ओके और कस्टर्ड दाल। कबाब डाल दिए, ठीक है, उसको थोड़ा सा अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसी मसाले को आप बहुत जगह यूज कर सकते हैं। पालक पनीर डिफरेंट मेथड है इसका बनाने का। हम बॉईल करते हैं, बॉईल नहीं होगी, स्टीम होगी इसके अंदर, जो इसके जो आयरन है वो भी इसके अंदर बरकरार रहेगा। ज्यादातर खाना मैं बच्चों के हिसाब से बनाती हूँ कि बच्चे जो खाएंगे वो बड़े भी खा लेते हैं। जहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं मजे मजे के खाने। खाना पका रहे हो, दरवाजे से पता चल जाती है कि जरूर कुछ अच्छा पक रहा है। हाँ, सिर्फ खाने नहीं बल्कि रिवायती खाने। लोबिया जो है वो बच्चों को कैसे खिलाई जाए। इसके कबाब बना लिए। कबाब जो है वो ऐसी डिश है जो बच्चे हर फॉर्म में खा लेते हैं। लजीज खाना जो होता है उसकी खुशबू से ही पता चल जाता है कि कितना मजे का खाना वो होगा। आज हम बना रहे हैं फ्राइड मोमोज। स्टीम ज्यादातर लोग पसंद करते हैं। खाना अच्छा नहीं पकाना आता तो आपका सारा काम बेकार हो जाता है। तो देखना मत भूलिएगा रिवायतों की लज़्ज़त, सिर्फ और सिर्फ PTV होम पर। ये जो प्रोग्राम है इसमें जो यंग जनरेशन है उसको जो उनकी आइडेंटिटी है उस तरफ मैं कोशिश करता हूँ कि उनको मैं लेके जाऊँ। वो हर एक बात पे रूठना तुम्हें याद हो कि ना याद हो। खूबसूरत विरसा की जो महफिल है, the magic, the beauty and the contribution that everyone is doing to keep Pakistan culture and music alive.
दिल साब दिल बाबू नहीं रहंदा विच काबू। हवेली बारूद खाना ये वो जगह है जहाँ 3.5 सदियों की तारीख सांस लेती है। होश वालों के भी होश उड़ से गए, होश उड़ से गए। आप कितने हंसी आप खुद भी नहीं जानते। हमने लतीफे बड़े देखे हैं और लतीफे बड़े सुने हैं। लतीफा भी इको ही आ ते लतीफा भी मेरा इको ही आ। लतीफे गुजर को 50 मुल्कों की पुलिस तलाश कर रही है, पर लतीफा गुजर किसी के हाथ नहीं आएगा तो तेरे काबू के आऊंगा बच्चू। चिली सास चिली सास चिली सास चिली सास चिली सास। तुम्हारे चेहरे की पसमानदगी बताती है कि तुम इस इलाके से नहीं। इस साफ जाहिर है चौधरी फलक शेर बिफर गया होगा, अब नहीं छोड़ेगा उसको। उस निकम्मे न्योले के जरिए चौधरी फलक शेर उस पहलवान नामी सांप का सर कुचल के रख देगा। काके पहलवान ने क्या जबरदस्त खाड़ा तैयार किया है। असलम पहलवान अपना 2 लाख रुपया नहीं लेगा जी। मुझे तो लगता था मैं तुम्हारी मोहब्बत की आरज़ू अपने दिल में लिए इस दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा। कसम खा के तू किसी लड़की से मीटिंग के लिए तो नहीं जा रहा? तो कैसी बातें करी है तू नब्बो? मोहब्बत हो गई है मुझे तुमसे। असलम का गाँव वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में कहते हैं खुश आमदीद। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी, जब इसकी हम बात करते हैं अक्सर आपने एक जुमला सुना होगा, आईटी में है पैसा। अक्सर इवेंट्स में भी ना ये आईटी का स्कोप है जी। हाँ स्कोप है, उसमें पैसा है, पैसे की बात ज्यादा हो रही होती है ना। हम वैसे स्कोप को पैसे के साथ ही रिलेट करते कर रहे होते हैं, दैट्स ट्रू। अच्छा, वैसे में कितना पैसा है ये भी लोग सवाल कर रहे होते हैं, किसके लिए पैसा है ये भी सवाल हो रहा होता है, क्या कुछ हो रहा है आईटी में। अगर पाकिस्तान की पर्सपेक्टिव से देखें तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में क्या क्या हो रहा है, कौन से नए प्रोजेक्ट्स हैं जो कि हो रहे हैं, आज हम इससे मुतालिक बात भी करेंगे। और जिस मेहमान ने हमें ज्वाइन किया है मुख्तलिफ इदारों के साथ काम करते हैं और सबसे जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं ना आईटी के पाकिस्तान में, अपनी नौयत के पहले जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं उस पर उन्होंने काम भी किया है, जिसमें से एक है वाईफाई प्रोजेक्ट, यानी वाईफाई एट लार्जर स्केल। इसके साथ साथ जो क्लाउड डेटा सेंटर है, पाकिस्तान का पहला क्लाउड डेटा सेंटर जिस पर कई सालों से काम हो रहा था, 2024 में जो है वो कंप्लीट हुआ है। लाहौर में भी और कराची में भी क्लाउड डेटा सेंटर इन्होंने बनाया है। ऑफ कोर्स इदारों के साथ मिलकर ये काम कर रहे होते हैं। इसके साथ साथ मुख्तलिफ इदारों को, इसमें गवर्नमेंट के इदारे भी हैं, उसमें दीगर इदारे भी होते हैं, जिसमें ई सर्विसेज के मुतालिक जो है बताया जा रहा होता है, उसके स्कोप से मुतालिक बात की जा रही होती है, कैसे ई सर्विस का इस्तेमाल करके आप जो सर्विसेज है उसको बेहतर कर सकते हैं। तो आज इस मौजूद पे हम बात करेंगे। मैं ज्वाइन किया इंजीनियर ज़ैनुर रहमान ने, सोल्यूशन आर्किटेक्ट हैं, सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं, आईटी एक्सपर्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं। जबरदस्त। अब हम सुनते हैं आईटी में पैसा है, आईटी में स्कोप है, आपने क्या कोई 10-15 साल पहले सुन लिया था? बस ये तो शौक की बात होती है, और पैसा तो हर इस चीज़ में है कि जिसमें आपका टैलेंट है, तो आप अपने टैलेंट को उभारें, आप उसको एक्सपोजर आप उसमें है तो आप उसको डेफिनेटली हर इस चीज़ में पैसा है। किसी फैशन डिजाइनिंग में पैसा है, हर उस चीज़ में पैसा है कि जो आप में टैलेंट आप है। तो मतलब आपके अगर आप पैशनेट हैं तो ऑब्वियसली आप उसके लिए ज़्यादा काम करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे। फिर अगर आपको यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही तो आप इंटरनेशनल लेवल पे आप अगर देखें तो कहीं ना कहीं आपकी कोलैबोरेशंस हो जाती है। जी जी बिल्कुल। एक्चुअली देखें, इस एक्सपोजर में इस तरह होता है कि जब जो टैलेंट होता है ना आप में, अगर आप उसको अंदर से जान लेने के यार ये चीज़ आप बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हैं, इंस्टेड ऑफ के आप ट्रेडिशनल जो एजुकेशन मैकेनिज्म है उसको फॉलो करते हुए या ट्रेडिशनल जॉब मार्केट को फॉलो करते हुए आप अगर अपने एक्सपोज करें जो आपका टैलेंट है,
تو پھر آپ زیادہ آگے جاتے ہیں. دیٹس ویری ٹرو. الائن ہو جاتے ہیں نا آپ کا اپنا پیشن الائن ہو جاتا ہے جو ریکوائرمنٹ جاب کی مارکیٹ میں. کیونکہ پھر آپ کوئی نئی چیز کرتے ہیں, پھر آپ ایویلویٹ کرتے ہیں چیزوں کو, اور پھر جیسے آپ نئی نئی چیزیں پھر بنا بھی رہے ہوتے ہیں. آپ کا بھی obviously آپ کا بھی ایکسپیرینس, آپ کا بھی پیشن دکھ رہا ہوتا ہے ان چیزوں میں. اچھا تھوڑا سا بتائیے گا کہ جو ہم ای سروسز کی جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں کس طرح سے پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کو بدل رہی ہیں, کس طرح سے چینجز آ رہی ہیں, آسانی آنا شروع ہو گئی ہے لوگوں کے لیے اینڈ دین کمپنیز کے لیے بھی. بیسیکلی ای سروسز نا آپ کے ایک عام فہم کی زبان میں جس کو آپ کہہ لیں کہ ای سروسز آپ کی کسی بھی چیز کو ڈیجیٹلائز کر دینا ہوتا ہے. تو اس میں جیسے کہ آپ اپنے فون پہ بلز پے کر رہے ہوتے ہیں, آپ لائک ڈیجیٹل بینکنگ ایپ یوز کر رہے ہیں, اٹس آل ای سروسز. تو ای سروسز نے لوگوں کی زندگی بہت زیادہ آسان کر دی ہے. اب خاص طور پہ اگر نادرا کے سیٹ اپ کو دیکھا جائے اور ایف بی آر کے سیٹ اپس کو دیکھا جائے تو ای سروسز میں بہت ان کے نمایاں کردار ہیں اور بہت بڑے سیٹ اپس یہ لوگوں نے کر دیا. اب آپ کو بہت بڑی کیوز میں نہیں لگنا پڑتا, آپ اٹس ایزی ٹو ایکسیس. اب تو ہم پاسپورٹ رینیو کروا لیتے ہیں وداؤٹ وزٹنگ پاسپورٹ آفس. یا ڈیفینیٹلی ایون یو کین رینیو یور لائسنس, ایون یو کین چیک یور لینڈ ریکارڈ. ناؤ آپ کے کنٹونمنٹ بورڈس آپ کے سارے ریولیوشنائز ہو گئے ہیں. اٹس آل ای سروسز. تو ای سروسز نے لوگوں کی زندگی کافی آسان کر دی ہے. اب انسٹینٹ آف کہ آپ دفتر جائیں اور وہی آپ پینشنر کی فائل نکالیں دا اولڈ 1890s ماڈل, تو اب آپ ای سروسز کے ذریعے آپ بہت آسان ہے, آپ بینکنگ ایپ یوز کر سکتے ہیں. ایون پاکستان میں ای سروسز کی مطلب بینگ ایز این آئی ٹی ایکسپرٹ, تو ای سروسز زیادہ باہر کے ملک سے ایزی ہیں ایکسیس کرنا, کیونکہ آپ پاکستان میں بینک اکاؤنٹ بھی تھرو بینکنگ ایپ کھول سکتے ہیں, جبکہ باہر یہ فیسلٹیز بہت بڑے بڑے ڈیولپ کنٹریز میں بھی نہیں ہیں. سو پاکستان اس میں ذرا آگے جا رہا ہے, بہت آگے جا رہا ہے. That's very nice. اینڈ اٹس ویری ایمرجنگ. اور ای سروسز نے لوگوں کی زندگی بہت آسان کر دی. اوبیسلی اٹس اے 240 ملین پیپل پاپولیشن, اور سروسز سب کے لیے جو ہوتی ہے وہ ایک دم آن لائن ہوتی ہے. اینڈ دین اداروں پہ برڈن بھی تو کم ہو جاتا ہے, بہت کم, بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے کہ وہ لوگوں کو ان پرسن اٹینڈ کریں, کسی کی بات سنیں, کچھ وہ ایک سسٹم ہے اس کو ریگولیٹ کیا ہوا ہے اور وہ بس سسٹم چل رہا ہے, پورا پروسیس ہو رہا ہے. اور اس میں سب سے جو کی پوائنٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ ٹرانسپیرنسی بہت زیادہ آ رہی ہے. آپ پہلے آپ ٹریکیبل نہیں ہوتی تھی چیزیں کہ آپ فائل کہاں پڑی ہے, آپ کس کو فوکل کو جا کے آپ پرسو کریں. ناؤ the things are in your hands, you can track easily کہ چیز کہاں سے کہاں جا رہی ہے. ٹرانسپیرنسی اداروں میں بہت زیادہ جو ہے وہ ابھری ہے, اور ادارے کافی جو ہے ان کا فوکس اب یہ ہو رہا ہے کہ یار کس طریقے سے اس کو مزید بہتر کیا جائے تاکہ اور زیادہ لوگ جو ہے وہ اس کو اویل کر سکیں. اور اسپیشلی فائل موو کرانے کے لیے اب کسی کو کہنا نہیں پڑتا, ایسے ہی کال نہیں کرانی پڑتی, بالکل ایسے ہی, اور رشوت بھی دینی پڑتی. بڑے لوگوں میں بھی ایسے ہے. لیکن I was about to ask نا کہ جن جگہوں پہ ابھی تک کام فزیکلی یا ان پرسن ہی ہو رہا ہے وہ کیوں سوئچ نہیں کر رہے, کیا ان کے کنسٹرینٹس ہیں کہ وہ سوئچ نہیں کر رہے ٹورڈز ای سروسز؟ ایکچولی اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اداروں میں آپ کو ایک ریلائبل انٹرنیٹ سروسز آپ کو بہت ضروری ہے, جو پرووائڈ ہونا بہت ضروری ہے. ابھی بھی ہمارے بہت سے ادارے ایسے ہیں کہ جو اس فیسلٹی سے نا محروم ہیں. اچھا, تو گورنمنٹ ہیز ٹو ٹیک انیشیٹو فار دیٹ کہ وہ ریلائبل انٹرنیٹ سروسز پرووائڈ کریں. اور اس میں جو ایک اور سب سے بہتر طریقہ جو کی پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اسکلس ٹو دی امپلائمنٹ اینڈ دا یوتھ. اوکے, جو اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگ کام کر رہے ہیں وہ ابھی بھی ان کی جو ہے تھوڑی سی آڈ تھنکنگ ہے. دے نیڈ ٹو بی ٹرانسفارم, ان کو ٹرین کیا جائے تھوڑا سا آئی ٹی کے بارے میں, سو دیٹ دے کین یوز دا بیسک آئی ٹیز لائک کمپیوٹر, لیپ ٹاپس. نہیں, یہ جو سبھی نے بات نا ایکسیپٹنس نہیں, دیٹس ویری امپورٹنٹ. ابھی تک ایکسیپٹنس نہیں ہے بہت سے لوگوں میں, بہت سے اداروں کے اندر بیٹھے ان لوگوں کی سیٹسفیکشن نہیں ہوتی ہے کہ جب تک وہ فائل ہاتھ میں پکڑتے نہیں ہیں اس فائل کو. ارے ہم تو اس ملک میں رہتے ہیں جہاں پہ ای میل کرنے کا کال کرتے ہیں, بھائی ای میل کیا, چیک کر لو. ایکچولی the people are still not reluctant to the ITs, اور اس کی یہی وجہ ہے کہ لوگوں کو اتنے زیادہ اویئرنیس نہیں دی ہے. تو ایوری باڈی ہیز دا موبائل, تو ٹرسٹ ابھی تک اتنا ڈیولپ نہیں ہوا, سو دیٹ کہ یار وہ ابھی اس چیز کے لیے. کیا اس کی وجہ کوئی ایسے واقعات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ٹرسٹ ڈیولپ نہیں ہوتا؟ آپ نے کہا نا ٹرانسپیرنسی تو ہوتی ہے, بٹ اسٹل ہمیں سم ٹائمز یہ بھی لگتا ہے کہ ہمارا ڈیٹا بریچ نہ ہو جائے, ہمیں سم ٹائمز لگتا ہے کہ کمپرومائز ڈیٹا نہ ہو جائے, چونکہ ظاہر یہ ایشوز بھی تو آتے ہیں جب آپ انٹرنیٹ کا استعمال کریں, جب آپ ایکسیس کریں ڈفرنٹ ویب سائٹس, تو آپ کو یہ ڈر خوف تو بہرحال ہوتا ہے, جو کہ ایسے بہت سے واقعات ہوئے ہیں نا پھر اسکیمنگ, فشنگ. اچھا, بینکنگ ایپس کی اگر بات کریں, لوگ ابھی بھی مطلب میں یہ دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ وہ نہیں ایپ انسٹال کرے, ڈر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا بینک اکاؤنٹ کسی طرح کمپرومائز نہ ہو. جی بالکل, اس کے لیے میں نے آپ کو جیسے بتایا نا کہ اسکلس ٹو دا یوتھ,
کہ اسکلنگ بہت امپورٹنٹ ہے. لوگوں کو ابھی تک پراپر ٹریننگ نہیں ہے یا لوگوں کو ایجوکیشن نہیں ہے ابھی تک کہ یار اس کو کیسے یوز کریں نا. خاص طور پہ آپ کے جو ریموٹ ایریاز ہیں پاکستان میں, شہری علاقوں میں تو آپ کو پھر لوگ جو تھوڑے سے آپ کو ویل اویئر مل جائیں گے, بٹ آپ تھوڑا سا ریموٹ سائٹ پہ جائیں تو لوگ اتنے جو ہے وہ پروفیشنل نہیں ہوتے یا ایجوکیٹڈ نہیں ہوتے کہ ان کو کیسے یوز کرنا ہے. تو ابھی تک ریلیٹڈ نہیں ہے. آئی تھنک کہ جب ان کو پراپر ٹریننگ دی جائے گی یا آپ اپنے ایجوکیشن سسٹم میں خاص طور پہ جب کریکولم میں ایڈ کریں گے نا تو بیسک آئی ٹی اسکلز تو آپ کے پھر آٹومیٹکلی چیزیں ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں گی آپ کے جو انوائرمنٹ میں ہے آپ کے اس میں نا. اچھا, اس سے پہلے آپ نے ایک بات کی نا انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی والی, اور میں وہی دیکھ رہا تھا کہ آپ نے تو ایک پروجیکٹ پہ کام بھی کیا, سب سے بڑا وائی فائی پروجیکٹ. جی جی بالکل. سو آئی ایم شیور کہ اس کا ایک امپیکٹ کریٹ بھی ہوگا. کہاں پہ کیا, کب کیا, تھوڑا سا اس کے متعلق. یہ بیسکلی ہم نے ایجوکیشن سیکٹر میں پاکستان کا سب سے بڑا وائرلیس پروجیکٹ ہم ایگزیکیوٹ کر چکے ہیں, اور یہ تقریباً کوئی 100 سے زائد سائٹس ہم لوگ کمپلیٹ کر چکے ہیں, اور یہ پاکستان کا سب سے پہلا بڑا وائرلیس پروجیکٹ ہے. اس سے بڑا پاکستان میں کبھی بھی نہیں ہوا. اور اس پروجیکٹ کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اسپیشلی فوکس کیا گیا ہے ایجوکیشن سیکٹرز کو, ریسرچرز کو, اسٹوڈنٹس کو, سو دیٹ کہ آپ کے جو اپ کمنگ جنریشن ہے اس کو ٹرین کیا جا سکے اور فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے. تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایزی ٹو ایکسیس آپ کے باہر کے جو جرنلس ہیں وہ بڑا ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, وہ بھی فری آف کاسٹ. اور اس کے علاوہ جو ہے ان کو پروفیشنل ٹریننگس دی جاتی ہیں, آئی ٹی کی ٹریننگس. اس کے علاوہ فری وہ کورس ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو کافی زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے. کہ امپاور کر رہے ہیں آپ. جی بالکل. لیکن ڈاؤن لوڈ کرنے کی جب بات ہے نا تو اس میں یہ نہ ہونا کہ آپ تو سروس پرووائڈ کریں, اگلے بیٹھ کے موویز ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں. نہیں, یو نیور نو. یا ڈیفینیٹلی, بیکاز جب بھی بینگ ایز این آئی ٹی تو آپ جب بھی آئی ٹی کا سیٹ اپ ڈیزائن کرتے ہیں تو اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ ہاؤ ٹو سیکیور اٹ, اور آپ نے اس کو ایک صحیح طریقے سے کیسے ڈرائیو کرنا ہے. جس مقصد کے لیے لگایا جا رہا ہے وہی مقصد اس کا ایجوکیشن پرپز. یا ڈیفینیٹلی اف دس از فار ایجوکیشن پرپز ڈیفینیٹلی اٹ ہیز ٹو بی ڈرائیون فار ایجوکیشن. اف آپ کے کسی ادارے میں یہ امپلائمنٹ کے طور پہ یوز ہو رہا ہے تو اونلی فار فائلنگ ورک اینڈ آفس ورک, نتھنگ ایلس. تو اس کو سب سے پہلے سیکیور کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ پھر اس کو آپ کو اسٹریم کیا جاتا ہے کہ جس مقصد کے لیے یہ ڈپلائی ہوا ہے اسی مقصد کے لیے یہ ایزی ہوتا ہے کہ یہ کرنا کہ اچھا فار ایگزامپل کسی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں کہ آپ یہی ویب سائٹ ایکسیس کر سکتے ہیں, آپ یہی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, آپ اس طرف نہیں جا سکتے, آپ اس طرف نہیں جا سکتے, آپ نے اپنے گول کی طرف ہی جانا ہے. اٹس اے ویری کمپلیکس. درست. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور اب ذرا بات کرتے ہیں زراعت کی, کیونکہ ہم ساری جگہوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جی آئی ٹی سیکٹر میں یہ ہو گیا, فلانے سیکٹر میں یہ ہو گیا. بہت اچھی بات ہے کہ ہمارا ملک آگے جا رہا ہے, پاکستان آگے جا رہا ہے, بڑی خوشی ہوتی ہے. بٹ گورنمنٹ لیول پہ جو انیشیٹوز لیے جا رہے ہوتے ہیں ان کو ڈسکس کرنا بھی بہت امپورٹنٹ ہے, آپ لوگوں تک پہنچانا امپورٹنٹ ہے, تاکہ جو لوگ کہتے ہیں نا کام کہاں ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, تو وہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے ایکچولی ان کا امپیکٹ بہت بڑا ہوتا ہے. لیکن اب جس کام کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ تو کام بھی بہت بڑا ہے, اور ڈیفینیٹلی اس کا امپیکٹ تو اس سے بھی زیادہ ابھی بھی نظر آ رہا ہے, اور آئندہ آنے والے سالوں میں اور زیادہ نظر آئے گا. ہم بات کرتے ہیں سبین ایک کہ پاکستان ایک ایگریکلچرل کنٹری ہے. جب ہم اپنی زراعت کی بات کریں, اپنی زمین کی بات کریں, زرخیزی کی بات کریں, اور ایسے میں اس پر کام کرنے کی بات کریں تو بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ پاکستان میں کس لیول پر کام ہو رہا ہے. ہم کیسے آنے والے وقتوں میں اس سے نمٹنے کے لیے, جب ہم بات کرتے ہیں نا فوڈ ریزروز کی, ہم اسٹریٹجک ریزروز ان فوڈ ٹیکنالوجی کی بات کریں تو بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس پہ کیا کیا کام ہو رہے ہیں آپ کے سامنے رکھ سکیں. ایسے میں ادارہ ہے پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کاؤنسل PRC, اس کی آج ہم بات کرتے ہیں کہ کس طریقے سے وہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے پاکستان کی زراعت میں, کیسے وہ نئے ہائیبرڈ بیج جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لے کر آ رہا ہے, کیسے وہ کسانوں کو ٹرین کر رہا ہے, کیسے ان کو گائیڈ کر رہا ہے, کیسے بتایا جاتا ہے کہ اچھا یہ والی دوائی استعمال کریں, یہ دوائی استعمال نہیں کرنی, اس طرح سے آپ نے زراعت میں کنٹریبیوٹ کرنا ہے, اس طرح سے آپ نے اپنی فصل کی پروڈکشن کو بڑھانا ہے. بیکاز پاکستان ایگریکلچر لینڈ ہے اور obviously ہمیں اس کی قدر کرنی بہت امپورٹنٹ ہے. اور کئی سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کام ہوتا چلا جا رہا ہے, لیکن اب جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ ماڈرن ٹیکنالوجی, اب آپ پوری دنیا کو جس طرح سے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ بیسٹ پریکٹسز آپ کو بیسیکلی امپلیمنٹ کرنی ہے. ایبسلیوٹلی. تو آج جس شخصیت نے ہمیں جوائن کیا ہے تو ان کا ایک وسیع تجربہ ہے, نہ صرف PRC میں ادروائز بھی انٹرنیشنل بھی ایک وسیع تجربہ ان کا ہے. جاپان میں رہے اور کینیڈا رہے ہیں, بٹ ہی سرونگ پاکستان ماشاءاللہ, اور تقریباً 3 سال سے وہ ایز چیئرمین PRC کام کر رہے ہیں. اور ان کی خدمات کے اعتراف میں جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے انہوں نے ستارہ امتیاز سے بھی ان کو نوازا ہے, پریزیڈنٹ آف پاکستان نے ماشاءاللہ. اس کے علاوہ ہی واز آنرڈ ود دی کورین پریزیڈنشل
نیشنل ایوارڈ ان سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ایڈوائزر بھی رہ چکے ہیں یانگلنگ ایگریکلچرل انڈسٹری کے، اور کو چیئر آف دا گلوبل ٹراپیکل فوڈ انڈسٹری الائنس ان چائنا. میں ابھی کچھ چیزیں بتا رہا ہوں آپ کو، بہت کچھ ماشاءاللہ انہوں نے کیا. جب وزٹ کرتے ہیں ڈاکٹر علی سے ملاقات بھی ہوتی ہے. ڈاکٹر غلام محمد علی صاحب چیئرمین PR سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سر السلام علیکم، گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام جی، تھینک یو فار انوائٹنگ. گریٹ. سے صبح جلدی اٹھ جاتے ہیں ویسے؟ میں 4 بجے اٹھ جاتا ہوں. آپ بھی ورکہولک، کام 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 بہت ایسے شاید آپ کی روٹین بن گئی ہے. نہیں، وہ تو ایک ہمارا جو ڈیوٹی ہے نا، جو یہ کرنا ہے. اور ادروائز بھی صبح اٹھتے ہیں کچھ آپ پڑھنے کے لیے. کسانوں کی روٹین فالو کرتے ہیں ماڈرن دور میں. ذرا جلدی اٹھتے ہیں، دن پورا ملتا ہے آپ کو، آپ زیادہ کام کر پاتے ہیں، پروڈکٹیو زیادہ رہ پاتے ہیں. سر ابھی لاسٹ ویک انوگریشن ہوا ہے آپ کے ادارے کے اندر ایک اور سینٹر کا جو کہ بڑا ڈفرینٹ ہے، نیشنل انسٹیٹیوٹ برائے جینومکس اینڈ ایڈوانس بایو ٹیکنالوجی. تھوڑا سا بتائیں اس سے متعلق بھی ہمیں. مینلی دیکھیں، جیسے آپ نے بات کی نا ایگریکلچر کے حوالے سے اور فوڈ کے حوالے سے، تو فوڈ سیکورٹی از ویری امپورٹنٹ. ویری امپورٹنٹ. میں تو یہ کہتا ہوں کہ کسی بھی سیکورٹی سے زیادہ امپورٹنٹ، کیونکہ آپ نے 3 ٹائم آپ کو کھانا چاہیے. صحیح بات ہے. اور اسی طرح سے پھر آپ نے اپنے اس سیکٹر کو کنٹری لیول پہ لے کے جائیں، یا فیملی میں، یا اوور آل کو پریونشن لیول پہ آپ نے اس کو آگے لے کے چلنا. تو اب جو دنیا جو ٹیکنالوجیز کی ہم بات کرتے ہیں، ریسرچ سائنس میں بہت ایڈوانسمنٹ آ گئی، اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ہی ساری دنیا آگے گئی ہے. اور اس کے پیچھے کیا ہے؟ وہ ریسرچ ہے. جو ہم پاکستان میں بات کرنا چاہتا ہوں، پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کاؤنسل. تو جو ریسرچ کے ساتھ ہی ساری چیزیں آپ سامنے دیکھ لیں، جو کچھ بھی ہے، تو یہ ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے. اور پھر اس سے آگے ایڈوانسمنٹس، ماڈرن ٹیکنالوجی، ہائی ٹیک کی طرف ہم جاتے ہیں. تو ہر سیکٹر میں، ہر ایریا میں ماڈرن ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں، اور بڑی کوئکلی اور فاسٹ. تو اسی طرح سے ہم نے جو آپ بات کر رہے ہیں، تو ہم نے ایک وہ جو انسٹیٹیوٹ اسٹیبلش کیا ریسنٹلی، جینومکس، نیشنل انسٹیٹیوٹ فار جینومکس اینڈ ایڈوانس بایو ٹیکنالوجی. یہ بیسیکلی جو DNA بیسڈ ٹیکنالوجی، اور DNA جو جتنی بھی لائف سائنسز ہے، اس میں DNA ہیومن ہے یا کراپس، اینیملز، وائرسز. تو اس میں جو ڈفرینٹ لیبارٹریز ہیں، جو ہم وائرسز پہ بھی کام کر رہے ہیں، اور کراپ امپروومنٹ کے، بریڈ امپروومنٹ. پہلے ایسے تھا کہ کنونشنل طریقوں سے ہم ورائٹیز یا کراپس کو امپروو کرتے تھے. بالکل صحیح. اب یہ ہے کہ جو نئی ٹیکنالوجیز ہیں، ابھی ریسنٹلی ہم نے نیکسٹ جنریشن سے ہول جینوم ایک مشین لی ہے، جس سے آپ کوئکلی 13-14 آورز میں 96 سیمپلز کو پورا کا پورا DNA کر لیتے ہیں، اور اس سے پھر آپ کو انفارمیشن جنریٹ ہوتی ہے. تو اس طرح سے جو لنکڈ ہیں ساری لیبز، اور تو یہ ان ٹیکنالوجیز سے ہم چاہتے ہیں کہ اگر ورائٹیز ہماری ییلڈ بہت کم ہے، تو وہ جو جینوم بیسڈ ورائٹل ڈیولپمنٹ، اگر نارملی جو 40-50 میکسیمم 40-50 من پر ایکڑ ییلڈ، تو یہ اس سے جو ابھی ہم نے نئی ورائٹیز ڈیولپ کی ہیں، جو رائس کی، ویٹ تو اسپیشلی، تو وہ 100 سے اوپر ہے. تو آلموسٹ ڈبل ہے. تو یہی ضرورت ہے کہ ہمارے فارمر کو میکسیمم بینیفٹ ملے جب کراپ سے، تو پھر ہم زیادہ پروڈکشن کر سکیں. اور ہماری چونکہ پاپولیشن انکریز ہو رہی ہے، ڈے بائی ڈے انکریز ہو رہی ہے، تو اس کے لیے بھی ہمیں پھر، اور میں کہتا ہوں کہ جتنے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ریسورسز دیے ہیں، واٹر ہے یا جو ہمارے پاس لینڈ ہے، تو یہ سارے ریسورسز اور ڈفرینٹ ٹمپریچر، ڈفرینٹ کلائمیٹک کنڈیشن، اسٹارٹنگ فرام گلگت بلتستان ٹو گوادر، تو وہ ہم اس کو پورے کا اگر یوٹیلائز کریں، تو ہارنس کریں، تو بہت ہم ایکسپورٹ میں بہت زیادہ آگے جا سکتے ہیں، نہ کہ صرف اپنی ضروریات پوری کرنے کے، ایکسپورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. تو اسی لیے جو ابھی پرائم منسٹر صاحب نے ایک تو وہ جینومکس انسٹیٹیوٹ کا اناگورل، اور پھر ایروپونک فیسلٹی ابھی پاکستان میں فرسٹ فیسلٹی ہم نے انٹروڈیوس کی ہے. جو پوٹیٹو سیڈ پروڈکشن کے حوالے سے، پوٹیٹو زیادہ ہم یہی تھا کہ ہالینڈ سے ہر سال ہم 5-6 بلین کا پوٹیٹو جو سیڈ ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں. صحیح. جو ہماری 1% ریکوائرمنٹ پوری کرتا ہے. اور اس ٹیکنالوجی سے ہم یہ ہے کہ، لیکن ریکوائرڈ ہمیں 100% اگر ہم نے کرنا ہے تو 600 بلین آپ کو چاہیے. صحیح بات. تو وہی جو سرٹیفائڈ سیڈ ہم وہ ٹیکنالوجیز لے کے آ رہے ہیں. پھر سپیڈ بریڈنگ فیسلٹی ہم نے انٹروڈیوس کی ہے کہ جو ورائٹیز کراپس کی ڈیولپ کرتے ہیں اس کو 10 سے 12 سال لگتے ہیں. اب اس سے سپیڈ بریڈنگ سے کیا ہوگا کہ ورائٹی آپ 3 سے 4
साल में आप वैरायटी डेवलप कर सकते हैं। तो ये इंटेलिजेंट ग्रीन हाउस अभी एक नया जो ये नई जो टेक्नोलॉजी ग्रीन हाउस क्या है? उसमें फुल्ली वो इंटेलिजेंट ग्रीन हाउस है कि फुल्ली कंट्रोल सिस्टम है, उसके अंदर आप घर पे बैठे हैं तो आपके मोबाइल पे फोन से कंट्रोल करते हैं टेम्परेचर एंड एवरीथिंग। हाँ, आपके पास मोबाइल पे ऐप डाउनलोड करके आप देख रहे हैं कि आपके जो क्रॉप की क्या सिचुएशन है, क्या रिक्वायरमेंट है, क्या वाटर रिक्वायरमेंट, ह्यूमिडिटी क्या है, टेम्परेचर उसमें क्या चल रहा है। तो ये मेनली सारी चीज़ें इसलिए कि जो हमने क्रॉप या वेजिटेबल या फ्रूट के जो सीड के हवाले से हमने नई वैरायटीज़ की तरफ जाना होता है, तो ये इन प्रोसेस से गुजर के जाना होता है। तो इसलिए ये सारी जो इतनी भी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज के साथ हम इक्विप्ड होंगे फुली तौर पे, तो फिर हम इंटरनेशनल लेवल की जो रिसर्च में वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो वैसे कितने अरसे में हम कितनी प्रोग्रेस अब आगे देखेंगे? देर आए दुरुस्त आई, मुझे लगता है कि शायद इससे काफी पहले भी हो जाना चाहिए, लेकिन ये बड़ी अच्छी बात है कि हम बड़े अच्छे तरीके से अब इसको लेकर आगे भी चल रहे हैं। हाँ जी, इससे पहले भी काम हो रहा था शायद, बट उस तरह से इनॉग्रेशन या उस तरह से चीज लोगों तक हम नहीं पहुंचा पा रहे थे। सो अब कितने अरसे में हम कितनी इसमें प्रोग्रेस देखेंगे? स्पेशली जो एग्जांपल हम कोट करते हैं हॉलैंड पे दौरा मुदार अगर पाकिस्तान का था कि हमने सीड वहां से इंपोर्ट करें, तो हम कब तक खुद कफील हो जाएंगे इस मामले में? क्या अब हम इंपोर्ट नहीं करेंगे हॉलैंड से? इंडिपेंडेंट होना इम्पोर्टेंट। देखिए, मैं यही बात कर रहा हूँ कि जो हमारे साइंटिस्ट तो काम कर रहे होते हैं, और जब जिस तरह से बाकी दुनिया में भी साइंटिस्ट काम करते हैं, अब जो डिफरेंस है ना कि वो प्लेटफॉर्म उनको चाहिए उसी तरह का जो हाई टेक के हवाले से अगर आपने फुली अगर उनको इक्विप करेंगे तो आपको वो रिजल्ट देंगे। तो अभी जिस तरह से है, हमने जो इंसेक्ट के हवाले से डिजिटल सिस्टम है, और दूसरी जो पेस्टिसाइड के हवाले से जो हमारे पास फैसिलिटी, नए इक्विपमेंट, और तो वो सारी की सारी इस तरह से हमने चूंकि मॉडर्नाइज करे, तो विदिन 3-4 ईयर मैक्सिमम, मेरे ख्याल में 2-3 साल में हम वो काफ़ी सारी चीज़ों को आगे लगे। जैसे मैं अभी बताया कि हमने जो राइस की वैरायटीज़ हमने 8 वैरायटीज़ डेवलप की हैं। अब वो तकरीबन 22 बिलियन का हम सीड मंगवा रहे हैं हर साल राइस का, चाइना से और इधर उधर से, इसलिए मंगवा रहे हैं कि वो यील्ड हम ले सकें जो कि रिक्वायर्ड है फार्मर। ठीक है। अब वो सारी की सारी हमने उसी टेक्नोलॉजी से यहाँ पे डेवलप की। ओके, अब वो सीड हम खुद प्रोड्यूस कर रहे हैं। वो तो हम एक तो जो हमारा जो बिल बचेगा जो हम बाहर भेज रहे थे इम्पोर्ट करने के लिए, और फिर लोकली हम अगर वहाँ से जो हम 5-10% रिक्वायरमेंट पूरी करते तो 100% हम रिक्वायरमेंट पूरी करेंगे। तो ये 2-3 साल में इंशाल्लाह जो है ये सारे के सारे, तो लेकिन और बहुत सारी जो पॉलिसी के हवाले से हम जब बात करते हैं, जो ओवरऑल जो हमारी ज़मीन है, बहुत सारी बलूचिस्तान में सारा खाली पड़ा है, सिंध में बहुत सारी ज़मीन है, स्टार्ट हुआ है। हाँ, तो वो ये स्पेशली जो गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है, SIFC का स्पेशल जो इनिशिएटिव, तो जो फैसिलिटेशन, तो ये इससे मैं कहता हूँ कि ये गवर्नमेंट के जो नए इनिशिएटिव हैं, इससे हम बहुत जल्दी वो रिजल्ट वो ले सके। 2-3 साल का टाइम आप बता रहे हैं, तो बड़ी खुशखबरी भी है आवाम के लिए कि वाकई जो हम बैठ के बात कर रहे होते हैं कि क्या हो रहा है, किस तरह से चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। तो ये एक बड़ी अच्छी एग्जांपल, बड़ी अच्छी अनाउंसमेंट है यहाँ पे जो हम आपको इस वक्त बता भी रहे हैं कि 2-3 साल के अंदर हम इंडिपेंडेंट हैं इंशाल्लाह बहुत सी चीजों में। अच्छा, ऐसे में क्या आज भी ये जो एक राय है कि जब हम एग्रीकल्चरल कॉन्सेप्ट पे जाएं तो सिर्फ हमें गांव देहात किसान यही नजर आता है, क्या अभी भी ऐसा ही है कि नहीं, इसमें इतना पोटेंशियल है कि एक शहर में बैठा शख्स भी ये सोच रहा हो कि अच्छा मैं भी इसमें कोई काम करूं, कुछ ऐसा काम कि जिससे मुझे भी फायदा हो सके? क्या ये पोटेंशियल होता है? ये जैसे मार्केटिंग के हवाले से अगर आप कर सकते हैं कि जितनी भी प्रोडक्ट है जाहिर है वो बड़े बड़े शहरों में आती है जो फार्मर, लेकिन उसमें ये है कि अगर डिजिटल सिस्टम हम इंट्रोड्यूस कर लें कि फार्मर के साथ कंटेक्ट फार्मिंग के हवाले से कि कौन सा फार्मर क्या ग्रो कर रहा है, किस मार्केट में जा रहा है, कहाँ से मार्केट में हमने जो अगर उसको वो लेके चले तो उसको या फिर वैल्यू एडिशन, या उसमें दूसरी बात यही है कि जो वैल्यू एडिशन रॉ मटेरियल हम बहुत पैदा कर रहे हैं। सारी अब देखिए आप हमारी जो मंडी में या मार्केट में आप जाते हैं तो जो सब्जियां कितनी ढेरों के तकरीबन 40% तो हम
جو فروٹ ویجیٹیبلز ہمارے ویسٹ بھی ہوتے ہیں تو اس کو بھی اگر ہم پراپر ہینڈلنگ پیکیجنگ گریڈنگ اور سیلف اور پھر ایکسپورٹ میں ہمارے بہت زیادہ پوٹینشیل ہے کہ ہمارے جو مڈل ایسٹ کی بات کرتے ہیں مڈل ایسٹ چھوٹے چھوٹے کنٹریز ہیں تو یہاں سے ہماری جو پروڈکشن روز پشاور سے یا کراچی کی یا مارکیٹ سے یا لاہور کی مارکیٹ سے ڈیلی کی ڈیلی اگر ہماری کارگو جائے تو بہت زیادہ ہم ارن بھی کر سکتے ہیں لیکن ضرورت اسی کی ہے کہ وہ سٹینڈرڈز وہ پروٹوکولز وہ اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم وہ اسی سٹینڈرڈز پہ اپنی ساری چیزوں کو لے کے جائیں تو اور یہ تو جو ہمارا ریسرچ کے حوالے سے تو یہی ہے کہ ہم جو میکسیمم جو ماڈرن ٹیکنالوجیز کو انٹروڈیوس کرتے ہوئے وہ چیزیں. اچھا سر ابھی آج کل اس میں اسٹرابیری کا سیزن بھی ہے تو میں اس پہ کامنٹ بھی لوں گا آپ سے کہ اسپیشلی چک شہزاد کی طرف بھی ہم دیکھیں تو بہت سے اسٹرابیری فارمز ہیں وہاں کی اسٹرابیری ہم ہر جگہ نظر آ رہی ہے لاہور یا فار دیٹ میٹر پنجاب کی اسٹرابیری بھی آ رہی ہے. اچانک سے فیس بک ایک پوسٹ آتی ہے جی کہ اسٹرابیری مضر صحت ہے اس کے اوپر ایسے کیمیکلز ہوتے ہیں جو کہ آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں. آپ کی اس میں کوئی رائے میں ضرور چاہوں گا ناظرین تک ہم پہنچائیں بھی کیا پاکستان میں جو اسٹرابیری کاشت ہو رہی ہے کہ واقعی ایسا اس پہ کوئی پیسٹیسائڈ استعمال ہو رہے ہیں جو واقعی مضر صحت ہوتے ہیں؟ دیکھیے اسٹرابیری ویسے انیشلی پی آر سی نے انٹروڈیوس کی تھی پاکستان میں اسٹرابیری نہیں تھی پہلے تو مجھے بھی تھوڑا سا یاد ہے کہ باہر سے امپورٹ ہوتے تھے چھوٹے چھوٹے پیکٹ آتے تھے اور وہ لیتے تھے لیکن پی آر سی نے 4 ورائٹیز انٹروڈیوس کیا اور ماشاءاللہ پورے پاکستان میں اسی طرح چیری جو ہے وہ پی آر سی نے انٹروڈیوس کی. ابھی میں اس طرف آتا ہوں ابھی میں آپ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ایووکیڈو انٹروڈیوس بڑا ایکسپینسو کیوی ہم نے انٹروڈیوس کی ہے اس سے پہلے ہم نے اولیو کی ورائٹیز تو ابھی کیوی کی بہت زیادہ ڈیمانڈ بھی ہے ایکسپینسو اور ایووکیڈو بھی کیونکہ ہمارے پاس جو انوائرمنٹل کنڈیشن بہت اچھی ہیں. جو آپ بات کریں یہ پیسٹیسائڈ یہ تھوڑی سی اویئرنیس کی بات ہے کہ کسی بھی فروٹ پہ ویجیٹیبلز پہ جو کیمیکلز اس طرح سے وہ سپرے نہیں کرنے چاہیے اور کیونکہ یہی جو یہ اس کے لیے ہم نے بہت ساری ٹریننگز بھی اور اویئرنیس کے حوالے سے اور کچھ اور بھی جو ریسرچ کے حوالے سے کہ تاکہ میکسیمم ریزسٹنس ہو انسیکٹ کے اگینسٹ کراپس میں جو اور کلائمیٹ ریزیلینٹ ورائٹیز بھی ہم ڈیولپ کر رہے ہیں اور کراپس میں انسیکٹ کے حوالے سے جو ریزسٹنس ہے اس کو بھی انکلوڈ کر رہے ہیں تاکہ ہمیں کم جو پیسٹیسائڈ استعمال نہ کرے پودا جو ہے نا پلانٹس وہ خود سے خود ریزسٹنس اس میں خود ایک مضبوط ماں کا کردار ادا کرے گا اس کے بچے جو کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں لیکن تو یہ بالکل وہ نہیں ہونا چاہیے اور اس کے لیے کچھ ہماری لیجسلیشنز بھی ہیں رولز ریگولیشن اور تو اس کو بھی وہ پالیسی میکرز بھی وہ بھی دیکھ رہے ہیں لیکن ایٹ دا سیم ٹائم بھی بڑا ضروری ہے لوگوں کو اس بات پہ بھی اویئرنیس دینا کہ آپ سنی سنائی باتوں پہ مت جایا کریں. ضروری نہیں ہے کہ جو اسٹرابیری مارکیٹ میں مل رہی ہے اس سب کے اوپر جو ہے وہ اسپرے کیا گیا اور وہ سب مضر صحت ہے. اس سے دیکھیں کتنا نقصان ہوتا ہے ملک کی اکانومی کو کتنا نقصان ہے وہ اس کسان کو کتنا نقصان ہے. ایٹ دا سیم ٹائم ایک جو پھل آپ کی صحت کے لیے اتنا اچھا ہے اور وہ ایک سیزن کے لیے آتا ہے آپ اس کو نہیں کھا پا رہے ہیں اس کی نیوٹریشن ویلیوز ہوتی ہیں وہ آپ اویل نہیں کر پا رہے. سو یہ جو ایک کیمپین سٹارٹ ہو جاتی ہے نا سوشل میڈیا پہ کسی نہ کسی ایک پھل سبزی کو لے کر سو میرا خیال ہے یہ چیزیں بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. ان کو ڈسکریج کرنا چاہیے انٹل اینڈ انلیس آپ کے پاس کوئی اوتھینٹک اس کا پروف نہ ہو اوتھینٹک آپ کے پاس انفارمیشن نہ ہو. ایبسلیٹلی. اب جب ییلڈ بڑھانے کی ہم بات کرتے ہیں کوئی ایگزامپل جب کوٹ کرنا چاہتے ہو چاہے وہ رائس کے پرسپیکٹو سے ہو یا کسی اور کراپ کے پرسپیکٹو سے کہ ہم پی آر سی اس میں کیا کردار ادا کیا کہ اس کی پروڈکشن پہلے کیا تھی آج کیا ہو گئی ہے. جس طرح ہم شوگر کین سے متعلق کیا رائس سے متعلق سنتے آئے ہیں کئی سالوں سے کہ وہ اتنا پانی ضائع کر دیتے ہیں ہم اس کراپ کی پروڈکشن میں اور اس پہ ہم نے کام بھی فور شور کیا ہوگا کہ ہم کم پانی استعمال کر کے اس کی پروڈکشن بڑھا سکیں. کیا کام ہوا اس پہ؟ دیکھیں جو پی آر سی نے یہ 80s میں کام سٹارٹ کیا تھا. 80s سے پہلے کچھ اور طرح سے ہم باہر سے ویٹ منگواتے تھے اور بہت ساری چیزیں منگواتے تھے. تو 80s میں جو انٹروڈیوس کی ورائٹیز اور اس وقت کیا ییلڈ تھی یا 10-20 من اور اس طرح سے ییلڈ ہوتی تھی. اور یہ اب جو سب کراپس میں جو ابھی میں نے رائس کی بات کر جو رائس کی ورائٹیز ہم نے ڈیولپ کی ہیں اس میں کلائمیٹ ریزیلینٹ جو کریکٹرسٹک ہم نے انٹروڈیوس کی ہیں کہ اس کے لیس واٹر لیس فرٹیلائزر اور انسیکٹ ریزسٹنس اور ہائی ہیلڈنگ. تو جو میں آپ بات کروں نئی ٹیکنالوجی جینوم بیسڈ ورائٹل ڈیولپمنٹ کی بات کروں کہ اس کا پرپز ہی یہ ہے کہ میکسیمم کریکٹرسٹک اس میں وہ انٹروڈیوس کرے. اسی طرح ابھی ویٹ اور شوگر کین کی ابھی ورائٹیز جو نئی ہم نے اسی ٹیکنالوجی سے یوز کی ہے.
اور جو پوٹیٹو کی ورائٹیز، پہلے جو پوٹیٹو کی ورائٹیز بھی ہالینڈ کی ہی ورائٹیز تھیں، اب ہم نے اپنی ورائٹیز ڈیولپ کی ہیں، اور جو وہ اگر پہلے یعنی اراؤنڈ 30-40% جو مور ییلڈ وہ ہماری ورائٹیز کی ہیں، اور جو جس ٹیکنالوجی سے ہم نے اگر میں اس ایگزامپل دیتا ہوں کہ اگر 90 یا 100 من اگر کوئی لے رہا ہے تو 130-140 من تک وہ ان کی ییلڈ آئی ہے. اور یہ ابھی جو نیکسٹ ایئر میں جو پوٹیٹو کی اسپیشلی میں بات کروں تو یہ پورے پاکستان میں یہ ورائٹیز اور یہ جو جنریشن جو ہم دیتے ہیں، کیونکہ ہالینڈ سے جو ورائٹیز آتی ہیں وہ جو 6-7 جنریشن ہوتی ہے، جتنی جنریشن انکریز ہوتی ہے تو آپ کی ییلڈ کمپرومائز کرتی ہے. تو ہم ارلی جنریشن فارمر کو سیڈ دیں گے، تو اسی لیے یہ امپارٹنٹ، تاکہ اس میں میکسیمم ہم یہ بینیفٹ لے سکیں. دوسری یہ بات کہ ہم اپنے طور پہ تو کام کر رہے ہیں، لیکن اب ہماری کوشش کہ انٹرنیشنل جو پارٹنر ہیں یا انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہیں، ہم نے جوائنٹ پروجیکٹس ان کے ساتھ USA کے ساتھ، کورین، آسٹریلیا اور ٹرکی اور اس طرح کے جو چائنا کے سائنٹسٹ کے ساتھ کولیبریٹو جو پروجیکٹس ہم نے وہ کیے ہیں. تو یہ تاکہ وہ صرف یہ ہم ایک تو فنڈنگ کی بھی بات ہے، لیکن یہ ٹرانسفر ٹیکنالوجی کہ وہ ٹیکنالوجیز کو ہم انٹروڈیوس کریں جس ٹیکنالوجی سے دنیا وہ کام کرے. تو اب جو ہے انشاءاللہ ہم اپنے سائنٹسٹ کو اور اپنے ادارے کو فلی اکوپ کر کے انٹرنیشنل کولیبریشن کے ساتھ، ابھی جو کورین گورنمنٹ کے تعاون سے ہم نے یہ جو ایروپونک فیسلٹی بنائی، اور اس کے ساتھ پھر ہم اینیمل بریڈ امپروومنٹ کے اوپر بھی پروجیکٹس وہ کر رہے ہیں، جوائنٹلی وہ کر رہے ہیں. سو ہائیبرڈ ڈیولپمنٹ کے جو میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو ویجیٹیبلز کے ہائیبرڈ اور جو کراپس کے ہائیبرڈ، اس کے بھی ہم جوائنٹلی وہ کام کر رہے ہیں، اور بہت اچھی ہمیں وہ سکسیس ہے. تو ڈفرینٹ ایریا میں، کیونکہ یہ ایک اوپن ایئر انڈسٹری، ایگریکلچر اوپن ایئر انڈسٹری، اس کو ہر قسم کے انوائرمنٹل تھریٹس، ہر طرح کی سوائل اس کے لیے، پانی اس کو چاہیے، انوائرمنٹ اس کے اوپن انوائرمنٹ، اور پھر سمارٹ فارم ایگریکلچر کو بھی ہم نے انٹروڈیوس کیا ہے کہ تاکہ جو کنٹرول کنڈیشن میں اگر کوئی فارمنگ کرنا چاہتا ہے یا کم ایریا میں کرنا چاہتا ہے یا جو ورٹیکل فارمنگ کے حوالے سے، تو وہ بھی ہم نے چھوٹی چھوٹی ڈیمانسٹریشن کی ہے تاکہ لوگوں کو اویئر کیا جائے کہ اگر اس طرح سے کرتے ہیں. آپ کام کریں ماشاءاللہ، بٹ لوگوں تک کیسے بات پہنچائی جاتی ہے؟ جیسے ورٹیکل فارمنگ کی بات یا اسمارٹ فارمنگ کی بات یا انٹیلیجنٹ گرین ہاؤس کی بات، لوگوں تک یہ معلوم ہو سکے اچھا پاکستان میں کام ہو رہا ہے، PRC از ڈوئنگ دیٹ، آپ یہ ایکسپرٹیز حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ کا ادارہ اس میں کس طرح سے کنٹریبیوٹ؟ ایک تو یہ آج جو ہم بیٹھے ہیں یہاں پہ، تو یہ بھی یہاں تک لوگوں تک یہ بات جائے گی، یہ نا وہ لوگ پہنچ جائے PRC، ڈاکٹر صاحب بتائیں کیا کرنا ہے. تو اچھا دوسرا یہ ہے کہ ہم جو ڈفرینٹ میٹنگز ورکشاپ کرتے ہیں. تو کل بھی ایک ہم نے ورکشاپ کی ہوئی تھی کہ پروونسز سے ہم نے جو ایگریکلچر سیکٹر میں لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، فیلڈ اسسٹنٹ، اور پھر فارمرز کے حوالے سے ابھی جو اناگورل ہم نے کیا اس میں تقریباً 200-300 فارمرز تھے. تو فارمرز کی بھی ہم ٹریننگز بھی کرتے ہیں، ورکشاپ بھی کرتے ہیں، اور ان کو بھی بلاتے ہیں. آپ کچھ کو ٹرین کر دیں گے اور وہ مزید لوگوں تک بات پہنچائیں گے، اس طرح اور ان کو پھر دکھاتے ہیں کہ یہ چیزیں ایسے. اور پھر جو ہم سیڈ جو ایسے یہ بھی فارمرز کو، پھر جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں ان کو بھی انوائٹ کرتے ہیں. پھر جو پروونشل انسٹیٹیوشنز کے جو ملازمین ہیں یا وہاں پہ جو سائنٹسٹ یا ایگریکلچرسٹ جو کام کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو بھی بلا کے ہم ٹریننگ کرتے ہیں. تو یہ کنٹینیوسلی ہمارا ایک وہ پروسیس ہے کہ ڈفرینٹ ایریاز میں، ڈفرینٹ ٹیکنالوجیز میں، اور جو مختلف قسم کے جو ٹیئرز ہیں یعنی کہ فارمر، سائنٹسٹ، اور ان سب کو بلا کے ہم، اور ایون یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ. اب ہمارا جو یہ اسی جینومکس انسٹیٹیوٹ میں تقریباً 200 سے زیادہ اسٹوڈنٹ کام کر رہے ہیں تاکہ ان کی کیپیسٹی بلڈنگ اور ٹریننگ ان ہائی ٹیکنالوجی میں، اور اسے پھر وہ آگے جا کے پھر بینیفٹ ہوگا ہمارے فیلڈ میں. میڈیا بڑا اچھا، اب تو بڑی آسانی ہو گیا کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں وہ آپ سوشل میڈیا پر اپلوڈ بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، پروموشن ہو رہے ہوتے ہیں، بڑا ضروری ہے. ایک وہ جو گیپ ہے نا وہ فل ہو جاتا ہے. ہمارا وہ ایک چھوٹا سا یونٹ ہے، وہ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنا کے سوشل میڈیا پہ دیتے ہیں. تو ابھی آپ جو بات کر رہے تھے سوشل میڈیا کی، تو یہ اچھا ہے کہ اگر پازیٹیو چیزوں کو ہم وہ لے کے جائیں. یہ پوری ہماری جو نیشن کو اوور آل سوچنا چاہیے کہ جو اچھی باتیں ہیں جو ان کو آگے جو وہ لے کے چلیں. بہت ضروری بھی ہے ڈاکٹر صاحب. دیکھیں ایک طرف کام اچھا ہو رہا ہوتا ہے، لیکن اگر وہ لوگوں تک
پہنچے ہی نہ تو اس کا فائدہ نہیں ہوتا. جیسے جب PRC وزٹ ہم کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اتنا زبردست کام وہاں پر ہوتا ہے اس فیسلٹی میں. جس طرح ریسرچر سائنٹسٹ وہاں پہ کام کر رہے تھے, جیسے فیلڈ میں آپ لوگ نے وہ جو کراپس لگائی ہوتی ہے, جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا زبردست کام ہو رہا ہے. اتنی ورائٹی آف رائس, ویٹ, شوگر کین اینڈ ایوری تھنگ, تو نظر بھی آ رہا تھا کہ کام ہو رہا ہے. جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو ریکگنائز بھی کیا جا رہا ہے. بڑی اچھی بات ہے سر, آپ کو بھی ریکگنائز کیا گیا. ہم چاہیں گے کہ ہم ذرا اسکرین پر بھی دکھائیں کہ کس طرح سے کن کن ایوارڈ سے جو ہے وہ ریکگنیشن ملی ہے. بٹ obviously دیکھیں یہ دیکھیں جی, یہ پریزیڈنشل ایوارڈ ہے. آپ کا اس میں اتنی کنٹریبیوشن ہے اس ادارے کے ساتھ, اس ملک کی خدمات, اور اس میں ظاہر ہے پھر ہم یہ اسکرین پہ دکھا بھی رہے ہیں. جو اس سے پہلے آپ نے بات کی سر انٹرنیشنل کولیبریشنز کی بھی, کچھ نیا جو آپ چاہتے ہو اناؤنس کرنا ہمارے پلیٹ فارم سے, کوئی نئی ایسی کولیبریشن, کوئی نئی چیز جو آنے والی ہے, وہ کیا ہو سکتی ہے یا چھپا کے رکھی ہوئی ہے؟ یہ نہیں ایسے نہیں. ایک تو یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں نا کچھ اپنا فوکس کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ ہمارا ملک جس مقصد کے لیے بنا تھا اور کس طرح سے ہم اس کو کنٹریبیوٹ کرنا ہے. ہم قومی ترانہ میں ایک وہ پڑھتے ہیں, پرچم ستارہ و ہلال رہبر ترقی و کمال. تو ترقی و کمال میں ہم تو یہ یعنی ایک سوچ یہ ہے اور ایک کہہ لیں کہ خواب یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں کم از کم پاکستان کو ترقی و کمال پہ دیکھیں انشاءاللہ سر. تو یہ ایک اگر ہم جو پاکستانی ہے اور جو ینگ جنریشن ہے اسپیشلی, ہم سارے اگر یہ سوچیں کہ دیکھیں کوشش کر رہا ہے, کوئی ادھر جا رہا ہے, کوئی ادھر جا رہا ہے, اگر ہم اپنے ملک کو یہاں پہ لوکلی وہ بلڈ کریں تو کوئی ایسی بات نہیں, ہمارے ہی لوگ دنیا میں جا کے کام کرتے ہیں اور وہ اس کا بینیفٹ وہ لے رہے ہوتے ہیں. تو کیوں نہ ہم اپنے ساری انڈیجنائز, اس لیے یہی میں بات کر رہا ہوں کہ ہم نے کوشش یہی کی ہے کہ میکسیمم انڈیجنائز لوکلی ساری چیزیں ہم پیدا کریں, نہ کہ ہم لوگوں سے امپورٹ کرنے ڈیپینڈنٹ نہ ہوں. اب بات یہ ہے کہ کوئی بھی چیز لینی ہوتی ہے جی یہ ٹینڈر کر لو, وہ کر لو, وہاں سے منگوا لو, اس میں تو ہم کیوں نہیں اپنی وہ پوٹینشیل بھی ہے, پوٹینشیل ہے. ہمارے لوگ بہت انٹیلیجنٹ ہیں ماشاءاللہ, جو ینگ جنریشن بڑی وہ ان میں پوٹینشیل ہے. تو اس پوٹینشیل کو تبھی ہے کہ ان کے لیے کوئی پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جائے ینگ جنریشن کو, تو پھر ہم وہ میکسیمم ہم ان سے بینیفٹ لے سکتے ہیں. کوئی پرائیویٹ سیکٹر ہے یا کوئی گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ ہیں یا یونیورسٹیز ہیں یا جو انسٹیٹیوشنز ہیں ہمارے ریسرچ کے, یا اوور آل IT ہے, یا جتنی بھی ٹیکنالوجیز ہیں, تو وہ سارے اگر ہم ساری ٹیکنالوجیز لوکلی اگر وہ کریں تو انشاءاللہ سنرجی بہت امپورٹنٹ ہے, کولیبریشنز بہت امپورٹنٹ ہے, اینڈ وی آر سو ہیپی کہ یہ ہو رہا ہے. اور اب انشاءاللہ بہت جلد ہم دیکھیں گے پاکستان ایگریکلچر کی فیلڈ میں بھی بہت آگے, مزید آگے, سیکورٹی میں بہت آگے جانا ہے. بہت شکریہ ساتھ موجود تھے, پلیئر ٹو ہیو یو آن دا شو. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں گے ناظرین, بریک سے واپس آتے رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. گیٹ یور روز کا ڈوز جو دے آپ کو انرجی, وائٹلٹی اور بون اسٹرینتھ. گیو یور بیسٹ ہر روز. کوہ ہندوکش کی تنگ گھاٹیوں سے مکران کے ساحلوں تک ہزاروں سال پرانی داستان. آج تو بڑے فریش لگ رہے ہو. پورے 7 دن میں اپنے گاؤں رہ کے آئے ہوں. جو چیز آپ کو بہت پسند آئے وہ آپ پہ طاری ہو جاتی ہے. میں جب بھی پرفارم کر رہی ہوتی ہوں لائیو کانسرٹس پہ, تو آڈینس کا جو رسپانس ہوتا ہے وہ ایک بہت زیادہ بلیسڈ والا مومنٹ ہوتا ہے. یہ وقت برباد کرنے کی عادت ہماری کب تک ختم ہوگی؟ گانا جو ہے وہ فیل اور احساسات کا ہی نام ہے.
थिएटर भी किया कहीं बाहर के मुल्क में जाके? किथे गए हो मेले ठेले खुशियां ते रौनकां किथे हो धमाला वाली थां गई रोज एक नई सुबह, नए चेहरों, नए अंदाज के साथ। आपके मनपसंद सितारे होंगे हमारे साथ। ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात, आपके मेरे पीटीवी होम पर। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। और आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे स्पेशली उन खवातीन की जो कि आपको बज़ाहिर तो बहुत स्ट्रांग नजर आ रही होती हैं। अच्छा, होती भी ऐसा नहीं कि बज़ाहिर स्ट्रांग नजर आ रही थी, बट व्हेन यू आस्क देम कि अच्छा इतने स्ट्रांग पर्सनैलिटी आपकी है, कैसे है, तो एक पूरा प्रोसेस है जिससे वो गुजरे होते हैं। समटाइम वो कहते हैं ना अप्स एंड डाउन्स ऑफ लाइफ दैट मेक्स यू स्ट्रांग, तो वाकई ऐसा हो रहा होता है। ऐसे में आज हम बात ये भी करेंगे डोमेस्टिक वायलेंस, ये जो एक बड़ी दुखती रग है, बड़ा चुपता सा मौजू है, कैसे इस पर काम हो रहा है। स्पेशली वो खवातीन जिनके साथ ये वाकयात होते हैं, कैसे उनको इससे निकालना, उनकी थेरेपी करना, उनको फिर मजबूत बनाना, उनको उस ट्रॉमा से निकालना, यहाँ से भी स्ट्रांग बनाना, फिजिकली भी स्ट्रांग बनाना उनको, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे में बहुत से इदारे काम कर रहे होते हैं, बहुत से लोग काम करते हैं। आज ऐसी एक पर्सनैलिटी ने हमें ज्वाइन किया है कि जो इससे मुतालिक काम भी कर रही हैं, और उनके इस काम के एतराफ में उनको वुमेन लीडरशिप अवार्ड्स 2025 दिया गया माशाल्लाह। और ज़ाहिर है उनका काम ऐसा है जिस पर इतना तो बनता है, ये तो मैं कहूँगा बहुत छोटा सा है जो कि अचीवमेंट उनके लिए या एक्नॉलेजमेंट उनके लिए। डॉक्टर जवाहर अलवी साहब ने आज हमें ज्वाइन किया है, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, सो गुड टू हैव यू। थैंक यू सो मच। डोमेस्टिक वायलेंस पे पहले मैं कमेंट लूंगा आपसे कि पाकिस्तान में आपने इसके केसेस बढ़ते हुए देखे हैं, जाके आपको लगता है कि बाय द टाइम इसकी रिपोर्टिंग बेहतर हो गई है, क्या देखा आपने? देखिए, ये था, it was always there, लेकिन अब मुझे लगता है कि ये बढ़ रहा है। जैसे जैसे हमारे साइकोलॉजिकल इश्यूज बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे जो इन पे काम नहीं हो रहा, फॉर एग्जांपल देयर इज़ डिप्रेशन, देयर इज़ एंग्जाइटी, हमारे माशरे में जो है प्रेशर्स हैं डिफरेंट किस्म के, सो इट्स राइजिंग। पहले ये था कि उन तबकात में ज़्यादा था जो कि इलिटरेट थे, लेकिन अब जो है आई हैव सीन दैट इन रेगुलर हाउस होल्ड्स ऑल्सो देयर इज़ अ लॉट ऑफ डोमेस्टिक अब्यूज एंड वायलेंस, एंड अभी भी रिपोर्ट नहीं हो रहा। सो इट्स नॉट बीइंग रिपोर्टेड, एंड आई एम गोइंग टू गिव यू माई एग्जाम्पल. I am a victim of domestic abuse and domestic violence, where and I'm going to talk about it very bravely today, because I think this was a part of my therapeutic process. Just make violently I was attacked, and you know I ended up in the hospital, and I had a gash to my head and multiple traumas. Unfortunately, the day I decided to leave him was the day when I called the police. But the police came and they said, "Are you sure you want to file this case?" So unfortunately, I think we are not getting that support and that empathy. So I said, "Nahi rehne dein." I still said rehne dein. And then when the whole night I was going through that abuse cycle, I called them again. They came, they took him to the police station, and then they again called me, and they wanted me, who was abused the whole night, to come to the thana. While he's still bullying me, and I've gone through that PTSD
to talk about it. So I just think that this is a very sensitive topic and we need more empathetic people जो कि हमसे उस वक्त हमें हेल्प कर सके. And there are सवाल क्या करना है बिल्कुल और किस तरह से आपसे बात करनी है. And I think that it's rising और बहुत सी ऐसी औरतें हैं जो इसके बारे में बात नहीं करती हैं. आप ये देखें आपने खुद जो अपनी एग्जांपल कोट की कि इतने अरसे से आप सफर कर रहे होते हैं और जिस लम्हे आप ये सोचते हैं कि नहीं नो मोर मैं छोड़ दूंगी और उस वक्त आपको ये कहा जाता है कि आर यू श्योर आई एम श्योर कि ये जो बिहेवियर है ना ये हमारे मुल्क में एग्जिस्ट करता है थ्रू आउट. आपसे तो किसी पुलिस वाले ने कहा, हमारे यहाँ तो अपने वालिदैन कहते हैं, फैमिली वाले कह देते हैं. नॉट सपोर्टिव और शायद इस वजह से केसेस खवातीन वापस ले लेती हैं और शायद यही वजह है. एक वजह ये हो सकती है कि पुलिस बाकी आपसे पूछ रही होती है कि आप करना भी चाहते हैं बिकॉज द साइकिल कंटिन्यूज. डॉक्टर साहब बिकॉज इस वक्त बहुत सारी खवातीन हमें देख रही हैं एंड अनफॉर्चुनेटली अभी भी हम बहुत बदकिस्मत हैं कि चाहे कोई खातून इस बारे में बात करे ना करे बट एक कम्युनिटी आप देखते हैं उसमें काफी घर ऐसे होते हैं, बहुत बदकिस्मती अगेन मैं कहूंगी, जहां पर डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा होता है, ये अब्यूज हो रहा होता है, खवातीन बात नहीं कर रही होती. मैं चाहूंगी अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप जरूर शेयर करें किस तरह से आप निकली, कितना अरसा आपको लगा, क्या थॉट्स थी आपके माइंड में कि आपने सोचा कि नहीं नाउ आई एम डन और मैं निकलना चाहती हूँ इससे, ताकि जितनी इस पर खवातीन हमें देख रही हैं कोई एक मोटिवेट हो जाए. डेफिनेटली. सो आई डिड मैंने इस पे एक CU इवेंट भी किया था ताकि आई टॉक टू वुमेन अबाउट इट एंड आई ट्राई टू एम्पावर देम. सबसे पहली बात ये होती है कि इसमें ना रेड फ्लैग्स आपको नजर आने शुरू हो जाते हैं. दे ट्राई टू टेक कंट्रोल ऑफ यू फाइनेंशियली, फिजिकली, आपको कट ऑफ करना शुरू कर देंगे सोशली आपकी फैमिली से. एंड दैट्स एग्जैक्टली व्हाट हैपेंड विद मी. उसके बाद ये कि दे ट्राई टू दे लीव देयर जॉब, अपनी जॉब छोड़ दी कि ओ आई जस्ट वांट टू स्पेंड टाइम विद यू. फिर ये होता है कि अनदर थिंग वाज दैट दे विल ब्रिंग लाइक अ वेपन इनटू द हाउस, क्योंकि वो आपको बताना इंटिमिडेशन होती है ना, तो एंड देन लड़ेंगे, फिर अगले दिन कहेंगे कि ओ नहीं सॉरी आई एम सॉरी आई वोंट डू इट अगेन. बट दैट साइकिल विल कंटिन्यू. और हम औरतें जो हैं वो ये समझती हैं कि देखो हम कहाँ जाएंगे, ठीक है, हमारे पीछे कोई नहीं है, या हमने अपनी मर्जी से किया था फॉर एग्जाम्पल, तो हम उस साइकिल में कंटिन्यू करते जाते हैं. लेकिन फिर देयर वाज अ टाइम इन दैट साइकिल जब मैंने रियलाइज किया कि अगर मैं आज नहीं निकली ना तो मैं कॉफिन में ही निकलूंगी. तो उस दिन फिर मैंने आई डिसाइडेड दैट दिस इज इट. लेकिन हमारी जो बच्चियां हैं ना उनको एम्पावर करने की और उनको एजुकेट करने की बहुत ज़रूरत है. और उसके लिए जो है ना हमारे सपोर्टिव सिस्टम्स जो है ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने चाहिए. क्योंकि कई दफ़ा मुझे ये फील होता है कि जिनके पास हम जा रहे हैं हेल्प मांगने के लिए, क्या वो उनसे बड़े अब्यूज़र्स हैं? आई एम सॉरी टू से, बट देर आर अ लॉट ऑफ केसेस जहाँ पे कंसेंट के बगैर बहुत कुछ हो रहा है. Recently I've been dealing with some parents also because I run a clinical setting. तो मेरे पास बहुत सी mothers आती हैं जिनको मैं अब counsel करती हूँ because I have gone through this experience, so I counsel mothers because they are going through such experiences and because they have kids with disabilities, they are going through more. Yes. Because they have in-laws that are, pressurizing them, then the fathers are taking it out on the mothers, and then the mothers think कि ये मेरा कसूर है कि मेरे बच्चे में ये प्रॉब्लम है कि मैंने बच्चा पैदा किया है. राइट. तो फिर उनको वही अब्यूज का साइकिल उनका चल रहा है और वही असर उनके बच्चों पे पड़ रहा है. तो आई काउंसिल देम एंड आई टेल देम दैट बेटा अगर अभी आप नहीं निकलोगे तो फिर आप कभी नहीं निकल सकोगे. और उसमें फिर बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं. उसमें मैरिटल रेप आ जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा मार आ जाती है, फाइनेंशियल अब्यूज़ आ जाता है, इमोशनल अब्यूज़ आ जाता है. और जब हम अब्यूज़ की बात कर रहे होते हैं हमें सिर्फ ये लगता है कि फिजिकल अब्यूज़ ही अब्यूज़ है. तो एक्सट्रीम फॉर्म जरूर है बट एट द सेम टाइम फाइनेंशियल अब्यूज़, इमोशनल अब्यूज़ इक्वली डैमेजिंग. एग्जैक्टली. और इसकी मैं तो ये कहूंगी हमारी खवातीन को पता ही नहीं है इन टर्म्स का. उनको नहीं पता, उन्हें नहीं पता इमोशनल अब्यूज भी होता है. उनको नहीं पता. उनको ये लगता है कि दिस इज नॉर्मल. एक आप चले गए बस एक घर से, आपकी शादी हो गई तो बस अब आपने बर्दाश्त करना है, आपने सब्र करना है. लेकिन ये सब्र की गलत फॉर्म है. अल्लाह ताला भी इस चीज का हुक्म नहीं देता, इसीलिए अल्लाह ताला ने आपको जो है ना राइट दिया है इस चीज का. बिल्कुल ऐसे. तो बाकी ये है कि इट्स अ वेरी हार्ड जर्नी बट अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव हैड रियली गुड सपोर्ट थ्रू my family after I did it, and then my therapists. And then we were so proud of you कि आप और आप जैसी जितनी खवातीन इस वक्त हमें देख रही हैं, आप
निकलने की कोशिश भी कर रही हैं अगर, और या आप निकल चुकी हैं इस ट्रॉमा से? ट्रॉमा तो शायद सारी जिंदगी का ही रहता है, बट स्टिल अगर आप हेल्प ले रही हैं, आप थेरेपी ले रही हैं, एंड देन आप जिंदगी में आगे बढ़ रही हैं, सो हमें बहुत फखर है आप पे, बिकॉज ये कितना मुश्किल है। डॉक्टर साहब बता सकती हैं, वो जो लोग इससे गुजर रहे हैं, जो इससे गुजरा है, जो गुजरा है, गुजरी है, आप बहुत बेहतर इसको बता सकते हैं। सो हिम्मत जो है वो आपने कभी भी नहीं छोड़नी होती, और किसी को नहीं देनी इतने लेवरेज को। एक दफा हाथ उठ गया ना, बस। आई वाज अबाउट टू आस्क दिस, ये जो एक कॉन्सेप्ट है ना कि जी वो पहली बार हाथ उठ गया, दैट इज अ रेड फ्लैग, और वो आपको बता देता है कि अब वो चाहे कहता है नेक्स्ट टाइम सॉरी मुझसे हो गया, एक बार जो एक बैरियर ब्रीच हो गया ना, ये राइट काम खराब है। डॉक्टर साहब ये जो घर में भी जो बात की जाती है ना, एक थप्पड़ ही तो था। बिल्कुल नहीं, ये ही तो चीज सबसे गलत है, क्योंकि देखें आपका एक ह्यूमन राइट है, बेसिक ह्यूमन राइट, और वो बेसिक ह्यूमन राइट जो है ना वो वायलेट नहीं हो सकता, ठीक है, बिकॉज यू आर बोथ एडल्ट्स एंड यू आर बोथ कंसेंटिंग एडल्ट्स, ठीक है। तो जब एक दफा हाथ उठ गया ना, जब द फर्स्ट टाइम ही रेज्ड हिज हैंड एट मी, आई वाज शॉक्ड, लाइक आई वाज लाइक वाकई इसने मेरे ऊपर हाथ उठाया, एंड आई कुडंट बिलीव इट। और मेरा उस दिन सर फट गया, पूरा महीना ये इस आधे चेहरे पे नील रहा, और मैं अपने ऑफिस जाती थी, लेकिन मैं उनको ये बताती थी कि नहीं वो मेरा एक्सीडेंट हुआ था, यू नो, आई वाज कवरिंग, बट दिस इज व्हाट वुमेन डू। यस, आई वाज अबाउट टू से, जब ऐसा होता है वो यही कहते हैं मैं गिर गई थी, मुझे चोट लग गई थी, नील पड़ गया है, नहीं बात करते, राइट। सो बट नेक्स्ट डे ही वाज लाइक, ओह आई एम सॉरी, यू नो, बस गलती हो गई, आगे से नहीं होगा। बट यू नो व्हाट, दैट फर्स्ट टाइम वाज इट, उसके बाद इट वाज every day repetition after repetition। कहते हैं ना वो चाका उतर जाता है किसी का, वो जब उतर जाए ना उसके बाद फिर there is no return। अच्छा, जरा मैं थेरेपी भी आऊंगा। आपने चूंकि खुद तो ज़ाहिर है इससे आप गुजरी भी, और आपने अपने आप को अगेन खड़ा किया। बहुत सी खवातीन जो आपको रीच आउट करते हैं, बिकॉज़ आप क्लिनिक देख रही हैं, और उसमें बहुत सी खवातीन भी अब आती होंगी जो थेरेपी लेना चाहती हैं। एक तो ये कितना इंपॉर्टेंट है जब आप इस फेज से गुजरें, तो ये नहीं कि खुद हो जाएगा ठीक, वक्त है, बड़ा मरहम है, नहीं, यू नीड अ प्रोफेशनल हेल्प। और वहां पर आना, और कितना वक्त लगता है, केस टू केस डिपेंडेंट तो होता होगा, बट जनरली टाइम तो लगता है, क्योंकि देखें इट्स एक जख्म है जो आपके दिल पे लगा हुआ है, तो उसमें टाइम तो लगता है। सही बात। उसमें फिर ये होता है कि आपको कोई भी ऐसी चीज हो, फॉर एग्जाम्पल, जो उस चीज की याद दिलाती है, तो यू गो बैक इन टू दैट मोमेंट जब वो हुआ था। सो अ गुड थेरेपिस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, थेरेपी बहुत जरूरी है, एक सपोर्टिव सिस्टम बहुत जरूरी है। अब मैं आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल दूंगी। आई वॉज डूइंग सम रिसर्च विद वन ऑफ द मेंटल इंस्टीट्यूट्स इन लाहौर, एंड वहाँ पे औरतों का विंग सेपरेट है और बंदों का सेपरेट है। अब वहाँ पे कई किस्म की औरतें आती हैं, फॉर एग्जांपल ड्रग एडिक्ट्स हैं, या यू नो जिनको कोई स्किज़ोफ्रेनिया हो गया, या सपोज दे आर गोइंग टू डिप्रेशन, एंजाइटी, और उसकी वजह से दे आर सुइसाइडल। वो ये कहते हैं कि जो when we do their therapeutic intervention for 6 months, they get better, but then when we place them back in the society, the proportion of women coming back is 10 times more than men, because the society ki jo support hai for women, our ecosystem for women is less than for men, right? True. So I think that our support systems have to be very strong, and I'm saying कि चलो family कई दफ़ा मजबूरियाँ होती हैं whatever, but हमारी our systems, our society has to make such systems कि जिससे हम उनको support कर सकें, right? तो उसमें फिर हमारी गवर्नमेंट को भी इसमें थोड़ी सी हेल्प तो करनी चाहिए, और थेरेप्यूटिक हमारे ऐसे सिस्टम्स होने चाहिए जो कि अफोर्डेबल हों, यानी कि मेंटल इंस्टीट्यूशंस या हमारे वहाँ की थेरेपी ऐसी होनी चाहिए जो कि अफोर्डेबल हो, एंड एटलीस्ट 7 to 8 months to a year and a half जो आपको लगता है to build yourself back up. It takes time, but never give anybody that much control over you. Yeah, that's the bottom line. That's the bottom line. किसी को ये कंट्रोल ना दें कि वो आपको इस तरीके से लेकर चले कि आप अपनी जात, अपनी शनाख्त, अपनी पर्सनैलिटी खो दें। और ख़वातीन जिस तरह अपने आप को वैल्यू देना छोड़ देती है ना शादी के बाद, ये हमारे बहुत सारे काफ़ी केसेस हम इस तरह देख रहे होते हैं, क्योंकि हमें घर से शादी के टाइम पे, शादी से पहले ये बता के भेज दिया जाता है कि तुम्हारी जात कम है, अब तुम्हारा शौहर तुम्हारे लिए सब कुछ है। नो डाउट एक रिश्ते का तकद्दुस अपनी जगह पर है, उसकी इंपॉर्टेंस, उसकी रिस्पेक्ट अपनी जगह पे है, बट एट द सेम टाइम सबसे पहले आपकी अपनी जात है। सो जितनी भी इस पेरेंट्स इस वक्त हमें देख रहे हैं, अपनी बच्चियों को ये बताकर भेजें,
سب سے پہلے آپ کی ذات ہے اور اس کے بعد کوئی دوسرا تیسرا، وہ ساری رسپیکٹ، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر ایگزسٹ کرتی ہیں اور آبویسلی ان کو بھی آپ کو میٹ کرنا چاہیے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپ کی اپنی، جب آپ خود کو ویلیو کریں گی نا تو آپ کو ابیوز کر رہا ہے نا تو آپ کو پتا ہوگا کہ نہیں یہ میری ویلیو نہیں ہے، اور شاید آپ کو ٹائم بھی تھوڑا کم لگے گا. یہ باتیں کرنے میں بہت آسان لگ رہی ہیں کہ بہت آسان ہے میرے لیے یہاں پہ بیٹھ کے بات کرنا ہے کچھ، بٹ آئی ایم 200% شیور کہ جتنی خواتین اس وقت دیکھ رہی ہیں جو اس سب سے گزر رہی ہیں یا گزر چکی ہیں یا ابھی اس پورے پروسیس میں، شاید ہم آپ کی فیلنگز کو کسی بھی طرح سے یہاں پہ ایکسپریس نہیں کر سکتے، اور obviously آپ سب کی کنڈیشنز بہت ڈفرینٹ ہے. ڈاکٹر صاحبہ اب بڑا ایک سینسٹیو سا سوال میں کروں گی یہاں پہ، اور مجھے نہیں پتا اس کا ریئیکشن کیا آنے والا ہے کچھ بھی، بٹ جو تھیراپی کی جب ہم بات کرتے ہیں نا، ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جو وکٹم ہوتا ہے نا وہ تھیراپی کے لیے آتا ہے، بٹ ابیوزر جو ہوتا ہے نا وہ تھیراپی کے لیے نہیں آتا. بیمار تو وہ ہے، بیمار جو ہے نا وہ وکٹم نہیں ہے، بیمار ابیوزر ہے. میں یہ سوال اس کانٹیکسٹ میں کر رہی ہوں، ایک خاتون تو اس گھر سے نکل جاتی ہے، ایک خاتون نکل گئی ہے، اس نے ابیوز سہا، وہ نکل گئی کسی نہ کسی طرح، بٹ وہ فیملی دوبارہ اپروچ کرتی ہے کسی اور فیملی کو. بالکل. ایک اور عورت آتی ہے، وہ اس سائیکل میں پھنستی ہے اور نہیں بتایا جاتا اس کو کہ ریالٹی کیا ہے. تو یہ تو سائیکل ہے جو چلتی جا رہی ہے. یہ ایکچولی ہو رہا ہے، اور یہ میری ابھی کچھ بچیاں ہیں جن کو میں کاؤنسل کر رہی ہوں، بیکاز ان سب کو میں اپنی بچیاں ہی اب کہتی ہوں، اینڈ دے آر آل بیکاز دے آر سو کلوز ٹو می، دے کم ٹو می، دے ٹاک ٹو می، اینڈ میں ان کو کاؤنسل کرتی ہوں. ایک بچی کے ساتھ ابھی ریسنٹلی یہ ہوا ہے، اور اس کے ہسبینڈ نے دوسری شادی کی ہے، سیم ابیوز سائیکل فار 8 years, and now he got married to a younger girl, but unfortunately وہ کہتے ہیں یہ لڑکی پاگل ہے. That's what they, وہ کورٹ میں یہ اب ثابت، کیونکہ آپ یعنی کہ آپ اس کو اتنا تنگ کر دیتے ہو کہ وہ چیختی ہے، وہ روتی ہے، یو نو سم ٹائمز وہ سوئسائڈل اٹیمپٹس بھی کرے گی، لیکن وہ یہ جو ہے نا بندہ ہی ٹرائز ٹو شو یو کہ آپ پاگل ہو. تو دیٹس سو سیڈ اینڈ سو نارسسسٹک. تو ان سسٹمز میں جو ہے نا یہ آپ کی، لیکن پھر فیملی جو ہے نا، جو لڑکے کی فیملی ہوتی ہے، ان کو اس چیز میں زیادہ کرنا چاہیے، اور ان کو پتا ہونا چاہیے کہ میرا جو بیٹا ہے اس میں یہ پرابلمس ہیں اور اس کی کاؤنسلنگ کی بہت سخت ضرورت ہے. اور پھر ہمارے جو لیگل سسٹمز ہیں اس میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ابیوزر ہے وہ ایسا ہے اور اس کی ایک ہسٹری ہے ابیوز کی، دے نیڈ ٹو دین سے، جیسا امریکہ میں ہوتا ہے کہ بھائی دے سے کہ بھائی ہی نیڈس کاؤنسلنگ، ہی نیڈس کمیونٹی سروس، ہی نیڈس دس. سو دا کورٹ سسٹمز ہیو ٹو سے کہ دس از مینڈیٹری فار ہم دیٹ ہی نیڈس کاؤنسلنگ. ٹھیک ہے. جب وہ ابیوز ایک رپورٹڈ ہو گیا، میں آپ کے پاس میڈیکل رپورٹس آ گئی ہیں ہاسپٹل کی کہ بھائی دا وومن ہیز کم ود بروکن ریبس اور وٹ ایور، سو دین یو ہیو ٹو، دا کورٹ سسٹم ہیز ٹو مینڈیٹ اٹ دیٹ ہی نیڈس کاؤنسلنگ، کہ آپ اس کا علاج کراؤ، ورنہ یہ کسی اور کی بچی کو مار دے گا. ایبسولوٹلی. اور یہ آئی مین کورٹ کی طرف تو معاملہ جائز ہو جائے، آئی تھنک ایز اے سوسائٹی، ایز اے ریسپانسبل سٹیزن آف پاکستان اور فینی کنٹری، ہماری اپنی ذمہ داری بھی ہوتی ہے. جب ہمارے آس پاس ہم کسی کو دیکھیں نا، وہ ہمارا اپنا بھائی بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کی فیملی میں بڑا کلوز ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی دوست ہو سکتا ہے، کوئی کولیگ ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. جب آپ کو اندازہ ہوا ہے یا تھوڑی سی ہنٹ ملی ہے کہ دیر از اے پرابلم ود دا پرسن، سو پلیز یہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو پروفیشنل ہیلپ کی طرف لے کر جائیں تاکہ وہ کسی کو اس طرح سے نقصان نہ پہنچا سکے. ڈاکٹر صاحب مور پاور ٹو یو. اسی طرح سے آپ مضبوط رہیں. بہت سے لوگوں کے لیے آپ انسپریشن بھی ہیں کہ جس طریقے سے آپ نے اس کو اپنے نکلی ہیں اس سے باہر، اور بہت سے خواتین کے لیے آپ سپورٹ لے کر آ رہی ہیں. تو ریئلی وی آر سو پراؤڈ آف یو. ماشاء اللہ، اللہ آپ کو مضبوط رکھے اسی طرح. اور میرے وشن ہوپ کہ وہ دن آئے، وقت آئے جب واقعی ہم کہیں کہ اب ایسا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوتا، اب کوئی خاتون یہ شکایت نہیں کرتی کہ میرے ساتھ یہ ہوا. اب چیزیں بہت بہتر ہیں. یہ آئی وش کہ یہ ہو. تھینک یو سو مچ ونس اگین فار جوائننگ اس ٹوڈے. ناظرین اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.